बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे और अपने अपने घरों में खुश और आबाद होंगे। आज मैं फिर आप सब के लिए रमज़ान की एक स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि है चटनियों की, और ये मेरी अपनी सिग्नेचर रेसिपी है। चलिए आइए शुरू करते हैं। बाकी इस डिटेल में बात हम आगे जाके करेंगे। मैंने इमली और खुबानी की चटनी बनानी है, लेकिन अलग अलग। इसी टाइम पे हम दोनों चीज़ें भिगो लेंगे ताकि बाद में हमें दोनों चटनियाँ बनाने के लिए टाइम ना लगे। मैं ये रमज़ान में ही बना रही हूँ। पहले मैं ये चटनियाँ पहले बना लेती हूँ और जो भी प्रिपरेशंस करती हूँ वो सारी पहले कर लेती हूँ, लेकिन इस बार अल्लाह पाक के करम से मेरा बेबी हुआ तो मैं ये सारी तैयारियाँ पहले नहीं कर सकी। तो इसलिए अभी मैं रोज़ाना कोई ना कोई तैयारी कर रही हूँ, तो और अब वो आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। अब मैंने इमली लिया 500 ग्राम। इसको मैं गर्म पानी के साथ भिगो के मैक्सिमम आधे घंटे के लिए रख दूँगी, और इसमें मैं नमक और रेड चिली भी डालूँगी। अगर आपने रेड चिली नहीं डालनी तो मत डालें, ठीक है। सिर्फ नमक डाल लें, क्योंकि नमक के साथ क्या होता है कि इमली ज़रा जल्दी सॉफ्ट हो जाती है और इसका फ्लेवर काफ़ी इन्हेंस हो जाता है। एक बात याद रखिएगा, जब भी आपने चटनियाँ बनानी है आपने हमेशा उन्हें गर्म पानी के साथ ही भिगो के रखना है। ये खुबानी की चटनी है, मैंने ये 1 पाव होगी, ठीक है। वो 500 ग्राम थी यानी हाफ केजी थी, और ये 1 पाव है। ये इधर से इसका पेस्ट मिलता है, मैं यही यूज़ करती हूँ। अगर आपको नहीं मिलता तो आप जो खुश्क खुबानी होती है ना, आप उसके साथ बना लें, वो ज़्यादा अच्छी होती है। मतलब क्योंकि वो एक खुबानी का एक नेचुरल टेस्ट होता है। ये थोड़ी-सी मशीनी तैयार होती है, इसमें थोड़े से फ्लेवर्स भी होते हैं। तो मुझे इधर से खुबानी नहीं मिलती ना, तो इसलिए मैं बहरीन में होती हूँ तो मुझे यहाँ से नहीं मिलती, और ये पेस्ट मिल जाता है। तो लेकिन ये है कि इसके साथ भी काफ़ी अच्छी चटनी बनती है। अब आपने जब इन चीज़ों को भिगो लेना तो थोड़ी-थोड़ी देर बाद आपने ना इन्हें मिक्स करके चेक कर लेना है। अगर ये पहले ही आप इसको पानी में डिज़ोल्व कर लेंगे ना तो फिर बाद में आपको पकाने में आसानी होगी। लेकिन उसके लिए ये है ना कि अगर आप ये इस तरह की पेस्ट या शीट यूज़ कर रहे हैं तो वो इफ़ेक्टिव होगी। अगर तो आप मतलब खुश्क खुबानी इस्तेमाल करें तो वो तो नहीं फिर बनेगी ना पेस्ट। वो फिर इंशाल्लाह जब आप ऊपर चूल्हे पे रखेंगे तो पकने के साथ हो जाएगी। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि फिर बाद में आपको ना वो बिल्कुल भी अंदर मिक्स नहीं होती, क्योंकि खुश्क खुबानी होती है। वो पानी में घुलेगी ज़रूर, लेकिन वो चटनी आपकी बिल्कुल स्मूथ कह लें कि नहीं होगी, तो इसलिए आपको ना उसे ब्लेंड करना पड़ेगा। ब्लेंड करेंगे तो उससे बहुत अच्छा उसका टेक्सचर भी आ जाएगा और बहुत स्मूथ होगी, ठीक है। और बेस्ट ये है कि आप जब इस तरह थोड़ी-सी पतली हो ना, मतलब स्पाइसेस डालने से पहले, जब आपकी खुबानी पक गई है, आपने उसको एक बार पेस्ट बना लिया है यानी ग्राइंड कर लिया है, तो स्पाइसेस डालने से पहले बेहतर है कि आप उसे एक बार स्टेन कर लें, ताकि आपकी और अच्छी और स्मूथ और क्लियर आपकी चटनी बने। लेकिन अगर आपने उसके रेशे अंदर रखने हैं तो नो प्रॉब्लम, जैसे आपको मतलब अच्छी लगती है, ईज़ी लगती है। मैंने सिर्फ़ आपको इसलिए बताया कि अगर आपने बिल्कुल क्लियर वाली बनानी है तो फिर आप उसको स्टेन कर लें, फिर उसमें स्पाइसेस ऐड कर लें और फिर उसे पका लें। अब इसमें जो स्पाइसेस गए हैं ना वो बहुत थोड़े से गए हैं और इतने काफ़ी हैं। इसमें बस मैंने रेड चिली फ्लेक्स डाला है, रेड चिली पाउडर और नमक और काली मिर्चें, ठीक है। ये मैं मीठी बना रही हूँ और इसमें मैंने चीनी यूज़ की थी। पहले 2 टेबल स्पून डाले थे, फिर बाद में मैंने 2 टेबल स्पून डाले थे, तो इतने मेरे इनफ हुए थे। और जब ये थिक हो जाए तो मैंने इस बार इसमें कॉर्नफ्लोर की स्लरी बना के ऐड की थी इसको थिक करने के लिए, वरना आपकी अपनी पर्सनल चॉइस है, आपको नहीं करनी तो आप नहीं करें, मतलब उसको ज़्यादा पका लें। और इसको लॉन्ग लास्टिंग यानी इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए क्या है कि आपने इसमें पकाते टाइम विनेगर ऐड कर लेना। अगर आपने विनेगर नहीं ऐड करना तो जब ये ठंडी हो जाएगी तो फिर इसमें आपने लेमन जूस ऐड कर लेना है, ठीक है। मैंने आप देखें आपको दिखा दिया कि इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। ये जब मैंने आपको दिखाया तो आपको थोड़ी-सी थिन लग रही होगी, लेकिन क्योंकि जब मैंने दिखाया उस टाइम गर्म थी, तो जैसे-जैसे ये ठंडी होगी वैसे ये थिक हो जाएगी। चलें आप ट्राई करिएगा और मुझे इसका फीडबैक भी दीजिएगा। आएँ अब बनाते हैं इमली की चटनी। मैंने इमली को मैक्सिमम 4 बार डाल के तो इसका पानी यानी पल्प जो-सा था वो अलग किया था इससे, मैक्सिमम 4 बार। इसके अलावा अभी भी मेरी इमली इतनी ज़्यादा बच गई थी कि उसमें से मैंने फिर नहीं निकाला। ये बहुत ज़्यादा खट्टी भी है मेरी इमली जो-सी है ना। मैं ये खट्टी और मीठी बना रही हूँ। मैंने सारे स्पाइसेस जो-से है ना वो इसी पोज़ीशन पे ऐड कर लेने हैं। अब इतनी ज़्यादा यूट्यूब पर वीडियो होती हैं
کہ جس میں مطلب املی کی جو چٹنی ہے اس کو بہت تھوڑی سی بناتے ہیں اور جلدی اوپر ڈرائی کر کے تھک کر لیتے ہیں. نہیں، املی کی چٹنی کا مقصد صرف اس کو ٹھیک کرنا نہیں ہوتا بلکہ اتنا پکانا ہوتا ہے کہ اس کی کھٹاس بھی چلی جائے اور اس کا ٹیسٹ بھی انہینس ہو جائے. اس لیے تھوڑا سا پانی زیادہ ڈال کے تو اس کو پکایا کرے، اس سے املی کی چٹنی زیادہ اچھی بنتی ہے. اب یہ میں نے آپ کے سامنے اسپائسز ڈالے ہیں. اس میں نے نمک ڈالا ہے، ریڈ چلی فلیکس ڈالے ہیں، ریڈ چلی پاؤڈر ڈالا ہے، زیرہ پاؤڈر ضرور ڈالیے گا، اس کے ساتھ بہت اچھا ٹیسٹ ہوتا ہے. اور میں نے خشک دھنیا تھوڑا سا ڈالا تھا روسٹڈ. اور شکر میں نے ڈالی تھی ادھر میں نے 1 پاؤ یعنی 1 پیالی ڈالی تھی. اور میکسیمم جو میری یوز ہوئی تھی، میری اتنی کھٹی یعنی یہ املی تھی کہ میری 250 گرام جون سی تھی نا وہ شکر یوز ہوئی تھی. ابھی دیکھیں میں آپ کو صرف طریقہ بتا سکتی ہوں، باقی اسپائسی جون سے ہے نا وہ آپ نے اپنے ٹیسٹ کے حساب سے، اپنی املی کے حساب سے آپ نے اس میں ایڈ کرنے ہیں. کیونکہ اس چیز کا آئیڈیا تو آپ کو ہے نا کہ آپ کی املی کتنی کھٹی ہے. آپ گٹلی والی یوز کر رہے ہیں، گٹلی کے بغیر یوز کر رہے ہیں، زیادہ کر رہے ہیں، کم کر رہے ہیں. دیکھیں ابھی میں نے 500 گرامز کی جو ہے وہ چٹنی بنائی ہے. آپ نے ہو سکتا ہے آپ 250 گرام کی بنائیں، ہو سکتا ہے 100 گرام کی بنائیں. تو اس لیے آپ نے جو اندر اسپائسیز ہیں، فلیورز ہیں، وہ اپنے حساب سے ڈالنے ہیں. ٹھیک ہے، یہ اتنی کوئی بڑی راکٹ سائنس نہیں ہوتی ہے. صرف چیز کے میتھڈ کا پتہ چل جائے نا تو باقی آپ نے دیکھیں آپ کے گھر میں آپ ہو سکتا ہے آپ زیادہ کھٹی میٹھی نہ بنائیں، آپ صرف میٹھی والی بنا لیں. تو باقی اسپائسیز کو تھوڑا کم کر لیجئے گا. ٹھیک ہو گیا نا آپ کو؟ یعنی میری بات سمجھ میں آ گئی ہے نا کہ میری املی بہت زیادہ کھٹی تھی، اس لیے میں نے 2-3 بار چیک کی اور پھر میں نے اس میں اور شکر مزید ڈالی جو میں نے بعد میں میجر کی تھی تو میرے 250 گرام بنی تھی. اور پلیز جب آپ چٹنی بنا رہے ہوتے ہیں تو میں نے پچھلی چٹنی میں بھی مینشن کیا کہ آپ نا اوپر یہ جو جاگ آتے ہیں نا اس کو کلین کرتے رہا کریں، اس کے ساتھ چٹنی بہت اچھی بنتی ہے اور بڑی کلیئر ہوتی ہے. یہ جو جاگ ہوتی ہے نا ساتھ ہمیشہ میں نے چیک کیا جب میں اس کو نہیں اتارتی تھی نا تو اس کے ساتھ نا ہلکی سی جو چٹنی ہوتی ہے نا وہ ہلکی سی ایسا نا کڑوا سا ٹیسٹ دیتی ہے، تو وہ مزے کی نہیں ہوتی ہے. آپ اتنی محنت کرتے ہیں لیکن آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ کمی کدھر رہ گئی ہے. وہ اس چیز کی کمی ہوتی ہے کہ آپ اوپر سے جاگ نہیں اتارتے. آپ ایک بار میرے طریقے سے بنا کر دیکھیں اوپر سے جاگ اتار کے، تو پھر دیکھیے گا آپ کو مزہ آئے گا. اتنی محنت جو آپ کرتے ہیں نا وہ پھر آپ کی محنت وصول ہوگی انشاءاللہ. اب میں یہاں پر آپ کو نا ایک ٹپ دیتی ہوں. میں جب چاٹ وغیرہ بناتی ہوں نا یا دہی بھلے وغیرہ بناتی ہوں تو میں اس کے جو مٹیریل ہوتا ہے نا یعنی چنے اور آلو اس میں نا املی کا پانی نہیں ڈالتی ہوں. یہ جو تھک املی کا پیسٹ ہوتا ہے نا میں وہ ایڈ کرتی ہوں. ٹھیک ہے نا؟ تو میں نے اس املی سے ہی میں نے 2 طرح کی املیاں نکالی تھی. یعنی ایک املی کا تھن پیسٹ نکالا تھا میں نے اور ایک میں نے تھک نکالا تھا. ٹھیک ہے، جو تھک تھا وہ چٹنی تھی اور جو تھوڑا تھن تھا وہ میں نے اس لیے کیا تھا کہ میں اس کو چٹنی میں ایڈ کروں گی. آپ بھی اس طرح کر کے دیکھیے گا، آپ کی بڑی محنت جو سے نا وہ بچ جاتی ہے. بعد میں آپ جب چاٹ بنائیں، ضروری نہیں کہ آپ دہی بھلے ہی بنا رہے ہیں، ویسے سادی آلو چنا چاٹ بنا رہے ہیں نا تو آپ اس تھک والی آپ نے نکالی ہوئی ہے چٹنی نکالی ہوئی ہے، آپ اس کو کبھی ایڈ کر کے دیکھیں اور اس کے ساتھ آپ چاٹ مسالہ وغیرہ ڈالیں تو اتنا مزیدار فلیور ہو جاتا ہے کہ آپ کو کوئی الگ سے املی کو بھگونا نہیں پڑتا، اس کا پانی نہیں ڈالنا پڑتا. تو آپ ایک بار اس طرح کر کے دیکھیے گا. میری بہت زیادہ تھی نا میں نے اسی لیے زیادہ بنائی تھی کیونکہ میرے رمضان میں بہت زیادہ یوز ہوتی ہے اور میرے گھر میں بڑی پسند کی جاتی ہے. تو میں نے پھر اس میں سے یعنی 2 طرح کی چٹنیاں نکالتی تھی. پہلے تھوڑی سی تھن والی نکال لی تھی، پھر بعد میں نے تھوڑی تھک کر لی تھی. اور اس میں بھی میں نے اس بار کارن فلور کو 1 ٹیبل اسپون کو پانی میں مکس کر کے تو میں نے اس میں ڈالا تھا تاکہ یہ تھک ہو جائے. اور ساتھ میں نے اس کی شیلف لائف بڑھانے کے لیے ونیگر یوز کیا تھا. اگر آپ نے وہ نہ یوز کرنا ہو تو آپ جب آپ نے اس کو ٹھنڈا ہو جائے تو پھر آپ نے اس میں لیمن جوس ایڈ کرنا ہے. امید ہے کہ آپ کو میری ریسپی اچھی لگی ہوگی چٹنیوں کی. بنائیں، اپنے گھر والوں کو کھلائیں، خود بھی کھائیں. یہ سمجھیں وہ چٹنی ہے ہمہ قسمی چٹنی سے کہتے ہیں کہ یعنی آپ اس کو کسی بھی چیز کا یوز کر سکتے ہیں، پکوڑوں کے ساتھ، سموسوں کے ساتھ، چاٹ کے ساتھ، رول کے ساتھ، کوئی بھی فرائی آئٹم ہے، ایون کہ فرائز تک کے ساتھ بھی. اور اس کے علاوہ اگر آپ کو سینڈوچ وغیرہ بناتے ہیں اس میں آپ لگا سکتے ہیں. یہ بہت مزے کی چٹنی ہوتی ہے اور 110% میں آپ کو اس بات کی گارنٹی دیتی ہوں کہ اگر آپ میرے طریقے سے بنائیں گے تو آپ ڈس اپوائنٹ نہیں ہوں گے کہ آپ نے اتنی محنت کی ہے اور آپ کی چٹنی اچھی نہیں بنی ہے. چلیں جی، خود بھی ٹرائی کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ بھی شیئر کریں اور مجھے لازم فیڈ بیک دیجیے گا کہ آپ کو کیسی لگی ہے میری چٹنی.
انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، فی امان اللہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔